أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. بے شک قرآن کو ہم نے شب قدر میں اتارا ہے. وما ادراک ما لیلۃ القدر, اور آپ کو کچھ معلوم ہے کہ شب قدر کیسی چیز ہے؟ لیلۃ القدر خیر من الف شهر, شب قدر ہزار مہینے سے بہتر ہے. تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر, اور وہ شب قدر ایسی ہے کہ اس رات میں فرشتے اور روح القدس یعنی جبریل علیہ السلام اپنے پروردگار کے حکم سے ہر امر خیر کو لے کر زمین کی طرف اترتے ہیں. سلام ہی حتی مطلع فجر, اور وہ رات سراپا سلامتی والی ہے, اور وہ رات اپنے برکات کے ساتھ طلوع فجر تک رہتی ہے.